بتاتی ہے جو بندہ جس حالت میں مرتا ہے اسی حالت میں اٹھایا جاتا ہے, پسینہ نکل رہا ہے, کاش پڑھتے مرنا تو ایک دن ہے یار, ٹرین میں جا کے مروں یا کوئی آ کے مر جائے, مرنا تو ہے, کیوں نہ عزت سے مروں سرکار کے نام پر. اگر پڑھتے پڑھتے موت آ گئی, سوال ہوئی بندہ کیا کر رہا تھا, فرشتے آ کے تیرے محبوب کی تعریف کر رہا تھا, ملے گا ڈائریکٹ ہے نا, لیکن آواز نکالنے سے موت نہیں آتی ہے. یہ شعر سن کے بہت اچھا بولے ہیں, میں مانتا ہوں بہت اچھا بولے ہیں, مجھے اتنی امید تھی آپ نے اچھا بولے ہیں, آپ نے باقی راضی کرنے کی کوئی سرکار کی ہے, ان شاء اللہ سرکار آپ سے راضی ہیں, ان شاء اللہ ضرور ہوں گے آج, ہے نا. ایک شعر پڑھتا ہوں پوری طاقت سے, بولوں گا سبحان اللہ سبحان اللہ, کرتے ہیں مقابلہ, ہے نا, بہت کرتے ہیں, تیرا گھر بڑا میرا چھوٹا, آپ دیکھتے ہیں آواز آپ کی آگے یا میری آگے, ہے نا, یہ مائک ڈبے تو ہے مجمع تو بہت سارا ہے, پوری طاقت سے میرے بھائی بولیں گے سبحان اللہ, جہاں جہاں آپ کی آواز جائے گی ان شاء اللہ وہاں وہاں رحمتوں کا نزول ہوگا, پوری طاقت سے بولنا سبحان اللہ. شعر سننے کے بعد جب میں نے سنا مینا دل بھی دل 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 میں نے سنا مینا دل بھی چل گو گل دستی سنتے سنتے دین سنا سن کر کے رہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ ٹرین نہیں چھوٹے گی, رکی رہے گی, ٹرین رکی رہے گی حضرت آپ, کیا بات ہے یار, آپ مجھے مل جاؤ تو میں موٹا ہو جاؤں, ٹرین رکی رہے گی, چلو بند کر دو, ہاں فون ہو گیا,
तबाह कर दिया जिस प्रदेश को है।